حبيبي اتنی خوبصورت انڈیا ہوتی حبيبي اتنی سو خوبصورت انڈیا ہوتی حبيبي اتنی بڑی کیک ہوتی یہ تو گوبر ہوتی اس کی تو بہت سمیل ہوتی حبيبي اتنی بڑی کھجور ہوتی نہیں نہیں یہ تو تمنی ہوتی دبائی کی دبائی میں آپ بھول گئے نا دبائی میں کھجور ہی ہوتے نا حبيبي اتنی بڑی مرگی ہوتی ہمارے دبائی میں ہوتی اس کے لیگ پیس کھاتی نہیں یہ تو آدمی ہے یہ تو گھاس کاپرا ہے آپ پاگل ہو گئے اچھا آگے بہت کچھ ہوگا اتنی بڑی بلڈنگ ہوتی دماغہ میرا یہ کیا ہوا آپ کو آپ کو سمجھا سمجھا میرے سے پول کیوں لیتے ہیں بھائی آپ میرا یا تم کیا پتے لگے میں نے بولا تو پیسے پرے نکلاؤ گا مجھے تو آپ نے پرے نہیں نکلا میں نے تو اسے پوچھا کیا کروں میرا دماغ گیا حبیبی اس کو کیا ہوتی حبیبی اس کو کیا ہوتی بھائی اٹھ جا حبیبی اٹھ گیا ہمارا حبیبی آگے بہت کچھ بتاتی وہ پارک کیا ہوتی وہ گورنمنٹ سکول ہوتی